मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के निज़ामत फासलाती तालीम के इस तालीमी प्रोग्राम में आप तमाम तलबा व तालबात का खैर मकदम है। आज का ये सबक निसाब के तयुन कदर पर मुनहसर है। इस सबक में आपको निसाब के तयुन कदर के तसव्वुर, उसकी ज़रूरियात व अहमियत और उसके मुख्तलिफ ज़राए और पहलुओं के साथ साथ तयुन कदर के तरीक़ों से आगाह कराया जाएगा। इस सिलसिले की पहली कड़ी की शक्ल में हम इस सबक निसाब का तयुन कदर का तारुफ हासिल करेंगे। चलिए अब हम तारुफ की बातें करते हैं। निसाब के तयुन कदर से मुराद किसी ख़ास कोर्स का तालीमी माहसलात के मुतालिक जायज़ा होता है, जिसमें खसूसियात की पैमाइश की जाती है और उसे आसानी से मकदार भी बनाया जाता है। तयुन कदर में ऐसी तकनीकें शामिल होती हैं जिससे माहरीन तालीम निसाब की खूबियों और खामियों का अंदाज़ा लगाते हैं। इसके अलावा निसाब के इतलाक के हवाले से अगर कोई मसला हो तो उसकी निशानदेही की जाती है ताकि तालीमी मकासद का हुसूल मुमकिन हो सके। निसाब के तयुन कदर के तरीक़ों में ऐसे लचकदार इकदामात शामिल होते हैं जो सोच को रहनुमाई फराहम करते हैं और जायज़ा कार इससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। ताहम निसाब के तयुन कदर के लिए जो भी हिकमत अमली अख्तियार की जाए वो ख़ास मसाइल और सूरत हाल के मुताबिक होनी चाहिए। निसाब का तयुन कदर एक ऐसा अमल है जिससे निज़ाम तालीम की इसलाह का एहतमाम हो सकता है। दूसरे अल्फाज में हम ये कह सकते हैं कि निसाब का तयुन कदर एक ऐसा मुकम्मल तरीक़ाकार है जिसकी बुनियाद पर निसाब तालीम की माकूलियत, कारकर्दगी, फ़ालियत और इल्मी कदर की बाबत फ़ैसले किए जाते हैं। निसाब के तयुन कदर के अमल को मुनज़्ज़म तरीक़े से इस तरह पेश कर सकते हैं। ये जो खाका सामने नज़र आ रहा है ये माइक्रो लेवल पे जो इवैल्यूएशन किए जाते हैं ये उस इवैल्यूएशन को की निशानदेही करता है। अगर इसको सही तरीक़े से देखा जाए तो इसमें दो चीज़ें बहुत साफ साफ वाज़े हैं, एक तो है फ़ैसला और दूसरा है मुशाहिदा। अगर फ़ैसले को सही तरीक़े से देखें तो इसमें जिन हज़रात का रोल अहम होता है उसमें असातज़ा, तालिबे इल्म और माहरीन मुज़ामीन, इन तमाम हज़रातों के फ़ैसले पे मुनहसर करता है इसका टेक्स्ट, और जिसको बाद में मज़मून के तयुन कदर की टीम होती है उसके मुशाहदे से रवाबित हासिल करते हुए इसको एब्स्ट्रैक्ट की शक्ल में पेश किया जाता है। निसाब के तयुन कदर का अमल कोई एक ही मर्तबा करने का अमल नहीं है बल्कि मुतहर्रिक और मुकम्मल सिलसिलावार अमल है। निसाब का तयुन कदर निसाब के मुकम्मल सिलसिले के सभी मराहिल में अपना किरदार अदा करता है। निसाबी सिलसिले को तरतीबवार तरीक़े से इस तरह दिखाया जा सकता है। इस खाके में जिस चीज़ की निशानदेही करने की कोशिश की गई है वो है तयुन कदर, जो यहाँ पे मरकज़ी रोल का हामिल है। यहाँ पे तयुन कदर के सही मानों में तयुन के लिए जो चीज़ें जहन में रखनी होती हैं वो है निसाबी मंसूबा, जो एक अहम किरदार अदा करता है। इसके साथ साथ उस निसाबी मंसूबे की तैयारी भी बहुत ज़रूरी होती है, और तैयारी के बाद जो बहुत ही ज़रूरी चीज़ है वो अमल आवरी और बाद में निगहदाश्त। जब इन सारे मराहिल से बख़ैर खूबी आगे गुजरा जाता है तो हम ये कह सकते हैं कि निसाब का तयुन कदर असल मानों में अपने मकसूद तक पहुँचा। ये निसाबी दायरा जाहिर करता है कि निसाब का तयुन कदर एक जामे अमल है, इसे कसीरुल वकी और मुतवातिर होना चाहिए। निसाब के तयुन कदर के ज़रिए हम जाहिर करते हैं कि आया हम पहले से मुतय्यन अगराज व मकासिद की तरफ बढ़ रहे हैं। एक मौसर और कारगर निसाब तैयार करने के लिए मौजूदा निसाब का मुनज़्ज़म और बाकायदा तजज़िया ज़रूरी है। इस तजज़िये से निसाब के तयुन कदर में मदद मिलती है और साथ ही साथ निसाब की कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए लाजमी तरमीमात नाफिज करने में आसानी होती है। निसाब के तयुन कदर के मानवी मुताले के बाद आइए हम अब उसकी अहमियत को समझने की कोशिश करते हैं। चूँकि तयुन कदर के ज़रिए तलबा के इक्तसाब की इसलाह और तालीम के मियार में बेहतरी लाना मकसूद है, इसलिए निसाब के तयुन कदर के ख़ास अगराज व मकासिद हसब ज़ैल हैं। जदीद निसाब की तैयारी। जदीद निसाब की तैयारी से मुतालिक बामकसद फ़ैसले करने के लिए मौजूदा निसाब का तयुन कदर ज़रूरी है। इस तरह के अमल से उभरते हुए तकाज़ों और ताज़ा तरीन तरक्यात को शामिल करने में मदद मिलती है।
زیر نفاذ نصاب کا جائزہ، نصاب سے متعلق تمام مقاصد کے اثر آفری حصول کے لیے اور ضروری ترمیم کرنے کی غرض سے فوری فیڈ بیک فیصلہ سازوں کو نصابی جائزے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ نصاب کے تعین قدر میں جہاں اور باتیں اہمیت کی حامل ہوتی ہیں، وہیں نصاب کے تعین قدر کے ذرائع کو کسی بھی طرح فراموش نہیں کیا جا سکتا ہے۔ انہی ذرائع کی مدد سے نصاب کے تعین قدر کو یقینی بنایا جا سکتا ہے۔ کسی بھی اسکولی نصاب کی بابت بامقصد اطلاع و آگاہی حاصل کرنے کے لیے جن اہم ذرائع کا استعمال کیا جاتا ہے وہ مندرجہ ذیل ہیں۔ طلبہ، کوئی بھی کورس کتنا موضوع ہے اور اسے کس خوش اسلوبی سے نافذ کیا گیا ہے، اس کی مفصل معلومات طلبہ کے ذریعے حاصل کی جا سکتی ہے۔ استاد، نصاب کا تعین قدر اساتذہ کے ذریعے بھی کیا جانا چاہیے، چونکہ درجہ جماعت میں درس و تدریس کے کام کو انجام دیتے ہیں، اس لحاظ سے وہ نصاب کی عمل آوری کے بارے میں قابل قدر اطلاع فراہم کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ استاد جو فی الوقت درس و تدریس سے جڑے نہیں ہیں لیکن کسی خاص نصاب کی انہیں کافی واقفیت یا علم ہے، وہ بھی نصاب کے تعین قدر میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ ماہرین مضامین، کسی بھی نصاب کی عمل آوری پر خاص طور سے علمی شعبے کے نقطہ نظر سے متوازن آگاہی حاصل کرنے کے لیے اس شعبے کے معتبر ماہرین کے نظریات خیال پر غور کرنا سود مند ہوگا۔ یہ ماہرین نصابی عمل آوری کے کیفیات کے بارے میں قیمتی اطلاع فراہم کر سکتے ہیں، جو نصاب کے تعین قدر کے مقصد کے لیے کافی اہم ثابت ہوگی۔ ماہرین نصاب کسی بھی نصاب کی تیاری میں استعمال ہونے والی جدید تکنیکوں سے متعلق اطلاع و آگاہی فراہم کر سکتے ہیں، جو طلبہ کے نقطہ نظر سے زیادہ معنی خیز ہوتی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ ماہرین نصابی تشخیص کے لیے اطلاع و آگاہی کا ایک عمدہ ذریعہ ہیں، جس سے نصاب کی بہتری کو یقینی بنایا جا سکتا ہے۔ پالیسی ساز جو انتہائی اونچے اداروں جیسے سینٹرل بورڈ آف سیکنڈری ایجوکیشن CBSE، نیشنل کاؤنسل آف ایجوکیشنل ریسرچ اینڈ ٹریننگ NCERT، نیشنل اوپن اسکول NOS اور سیکنڈری ایجوکیشن کے ریاستی بورڈوں میں ذمہ دار منصوبوں پر فائز ہیں، وہ بھی نصابی تشخیص کے لیے اطلاع و آگاہی کے عمدہ ذرائع ہیں۔ یہ لوگ تعلیم کی بابت سرکاری پالیسیوں اور ان میں کی جانے والی ترامیم کے سے اچھی طرح واقف ہوتے ہیں، جن کا اسکولی نصاب پر بالواسطہ یا بلاواسطہ اثر پڑتا ہے۔ اس لیے یہ پالیسی ساز بھی نصابی تشخیص کے لیے اہم ذریعہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ ڈراپ آؤٹ، کسی بھی کورس کی تعلیم کا سلسلہ منقطع یا ترک کر دینے والے طلبہ بھی نصابی تشخیص کے لیے اطلاع و آگاہی کا ایک قیمتی ذریعہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ یہ طلبہ ان نصابی عناصر کی نشاندہی کر سکتے ہیں جو ان کے تعلیم سے بیزار ہونے یا تعلیم ادھوری چھوڑنے کا باعث بنے ہوں۔ اس آگاہی یا فیڈ بیک سے نصاب میں ترمیم یا نصاب کی اصلاح کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ آجرین و کاروباری افراد، ان آجرین کی رائے جن کے یہاں تعلیم یافتہ یا تربیت یافتہ افراد کی کھپت ہونی ہے، نصاب کی مستعدی اور کوتاہی کو آشکار کرے گی۔ وہ لوگ جو برسر روزگار ہیں، کسی خاص نصاب کی خوبیوں اور خامیوں کے بارے میں اہم معلومات فراہم کر سکتے ہیں۔ اس طرح کی اطلاع و آگاہی سے نصاب کو حسب معاشرہ اور بھی مفید بنانے میں مدد مل سکتی ہے۔ نصاب کے تعین قدر کے پہلو، آسپیکٹس آف کریکولم ایویلویشن۔ نصاب کے تعین قدر کے کئی پہلو ہیں جو تعین قدر کو جامع بنا سکتے ہیں۔ ماں قبل جانچ یا ماں بعد جانچ، پری ٹیسٹنگ اور پوسٹ ٹیسٹنگ، یہ نصاب کے تعین قدر کا وہ پہلو ہے جس کا عام طور پر سب سے زیادہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اس میں اختیار کردہ ضابطہ استعمال کے پہلے اور استعمال کے بعد کی حکمت عملی کے متشابہ ہے۔ جب طلبہ کسی نصاب کا احاطہ کر چکے ہوتے ہیں تو ان کے میقاتی طرز عمل کا اندازہ لگانے کے لیے ایک جانچ دی جاتی ہے۔ ان میں سے ایک جانچ اس وقت کی جاتی ہے جب طلبہ کسی خاص مضمون کو پڑھنا شروع کرتے ہیں، اس طرح کی ان کی صلاحیت اور ان کی علمی سطح کا اندازہ لگایا جاتا ہے۔ آخر میں ان کی دوسری جانچ ہوتی ہے
ماں قبل اور ماں بعد جانچ میں ملنے والے نمبروں کے فرق کو نصاب کی فعالیت پر محمول کیا جاتا ہے، اور اس طرح یہ نصاب کے تعین قدر کا ایک اہم طریقہ ہے۔ اب اس کو ہم شارٹ یا مختصر خاکے کی شکل میں اس طریقے سے دیکھ سکتے ہیں، جس میں جو بیچ کا پورشن ہے جسے کریکولم امپلیمنٹیشن کہتے ہیں، یہ اس بات کو دکھانے کی کوشش کرتا ہے کہ ماں قبل جانچ یعنی پری ٹیسٹ اور ماں بعد جانچ پوسٹ ٹیسٹ سے کس طریقے سے کریکولم امپلیمنٹیشن کی نشاندہی کی جا سکتی ہے۔ ماں قبل جانچ اور ماں بعد جانچ کو ہم اس خاکے کے ذریعے سے اس طرح بھی دکھا سکتے ہیں۔ اگر اس خاکے پہ نظر ڈالیں تو یہاں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اس خاکے میں جو سینٹرل پوزیشن حاصل کرنے والی چیز ہے وہ نصاب کا نفاذ ہے، یعنی نصاب کے نفاذ پہ اس بات کا دار و مدار ہوتا ہے کہ اس مضمون میں جو مقصد ہمیں حاصل کرنا ہے اس کی حصولیابی ہم نے کس حد تک کی، اور اس حصولیابی کا پتہ لگانے کے لیے سب سے پہلے ماں قبل جانچ کی جاتی ہے اور پھر بعد میں ماں بعد جانچ کی جاتی ہے، اور ان دونوں جانچوں میں حاصل شدہ نمبروں کے ڈفرینس سے ہم یہ پتہ لگاتے ہیں کہ ہمارا یا ہم لوگ مقصد میں کس حد تک کامیاب ہوئے۔ اگر بہتری نصاب کے منصوبہ سازوں کی توقع کے مطابق ہوتی ہے تو اس سے نصاب کی مضبوطی قائم ہوتی ہے۔ دوسری صورت میں اگر نصاب سازوں کی توقع پر طلبا پورے نہیں اترتے تو اس سے نصاب میں ترمیم کی ضرورت کی نشاندہی ہوتی ہے۔ بحوالہ معیار جانچ اور بحوالہ اصولی جانچ، نام ریفرنس ٹیسٹنگ اینڈ کرائیٹیرین ریفرنس ٹیسٹنگ، کسی نصاب کی جانچ اگر طے اصولوں کے حوالے سے کی جاتی ہے تو اسے بحوالہ اصول جانچ کرائیٹیرین ریفرنسڈ ٹیسٹنگ کہا جاتا ہے، اور جب کسی نصاب کی جانچ کسی مخصوص معیار کے طریقے سے کی جاتی ہے تو اسے بحوالہ معیار جانچ نان ریفرنسڈ ٹیسٹنگ کہا جاتا ہے۔ عام طور پر ہندوستانی اسکولی نظام میں ہم بحوالہ معیار جانچ نان ریفرنس ٹیسٹنگ اختیار کرتے ہیں، جہاں کسی جانچ کے نتائج کو نصاب کے دو سیٹوں کا موازنہ کرنے میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اس قسم کی جانچ کی بنیاد پر نصاب کو اعلیٰ یا ادنا درجے میں رکھا جاتا ہے۔ بحوالہ اصول جانچ کرائیٹیرین ریفرنس ٹیسٹنگ میں کسی کورس کے تمام مقاصد کو طرز عمل کے پیرائے میں مرتب کیا جاتا ہے۔ اس طرح سے ان حالات کا تعین اور بردباری کی حدوں کے ساتھ قبولیت کی سطح کا مشاہدہ کیا جاتا ہے۔ نصاب کی عمل آوری کے بعد اگر مقاصد کی حصولیابی معینہ سطح تک ہوتی ہے تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ نصاب نے حد درجہ اپنا نصب العین پورا کر دیا ہے۔ کسی معیار سے موازنہ کر کے نصاب کا تعین قدر اس کے مقاصد کے حصول کے لیے کی جا سکتی ہے۔ ترکیبی تعین قدر، فارمیٹیو ایویلویشن۔ ترکیبی تعین قدر ایک ایسی اصطلاح ہے جسے نصاب کی منصوبہ بندی اور تیاری کے مرحلوں کے دوران انجام دیا جاتا ہے۔ ترکیبی تعین قدر کے نتیجے سے نصاب تخلیق کرنے اور اسے ترقی دینے والوں کو فیڈ بیک یعنی اطلاع و آگاہی فراہم ہوتی ہے، اور اس طرح نصاب کی خامیوں اور کمیوں کی اصلاح میں مدد ملتی ہے۔ دوسرے لفظوں میں ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ترکیبی تعین قدر نصاب ترتیب دینے کے دوران ان ترمیم و تبدیلی کے ذریعے اسے بہتر بنانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ ترکیبی تعین قدر دو سطحوں پر انجام دی جاتی ہے، نصاب کی تیاری کے عمل کی سطح پر جسے ہم تعین قدر کا عمل بھی کہتے ہیں، اور دوسرا نصابی عمل آبری کی سطح جسے ہم طالب علم کا تعین قدر کہتے ہیں۔ تعین قدر کا عمل ایک ایسا عمل ہے جس کے ذریعے اسالیب و ذرائع اور ان کی موضوعیت کو ناپا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر کوئی سائنسی نقطہ نظر تخلیق کرنا سائنس کے مضامین کا ایک طویل مدتی مقصد ہے، اسے کسی مخصوص سرگرمی کے ذریعے نہیں بلکہ اس طرح سے حاصل کیا جا سکتا ہے جس طرح سے نصاب کو ایک طویل مدت کے دوران نافذ کیا گیا ہے۔ نصاب کی عمل آوری کے دوران طالب علم کی مستقل تشخیص سے حاصل ہونے والی معلومات کا استعمال علمی تجربات میں تبدیلی ترمیم کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔
اس سے طلبہ کو علم پر مہارت حاصل کرنے میں مدد ملتی ہے۔ ان سارے پہلوؤں پر روشنی ڈالنے کے بعد اب ہم تعین قدر کے طریقوں پر روشنی ڈالیں گے، کیونکہ یہ طریقہ ہمیں نصاب میں موجود خوبیوں اور خامیوں سے آگاہی فراہم کرے گا اور اس کی مدد سے نصاب کو بہتر اور بامعنی بنانے میں مدد ملے گی۔ نصاب کے تعین قدر کے طریقے، میتھڈس آف کیریکولم ایویلویشن۔ نصاب کے تعین قدر کا کام کسی بیرونی ادارے یا وہ لوگ جو نصاب کے منصوبہ بندی اور تیاری کے عمل سے وابستہ ہیں یا ایک ساتھ دونوں گروپوں کے ذریعے انجام دیا جا سکتا ہے۔ یہ مشترکہ گروپ جامع حقیقت پسندانہ تعلیمی قدر کے لیے زیادہ بہتر ہوں گے۔ تعین قدر کے طریقے کا انحصار تشخیص کے مقصد پر مبنی ہوتا ہے۔ بالعموم یہ مشقیں اسکولوں میں رائج نہیں ہیں اور اس لیے نصاب میں کئی نقائص پائے جاتے ہیں۔ نصاب کی تیاری کے دوران ان مخصوص مقاصد کی ایک جامع فہرست مرتب کی جاتی ہے جسے نصاب کے ذریعے پایہ تکمیل تک پہنچایا جاتا ہے۔ اس فہرست کے تیار ہوتے ہی اسے درس و تدریس سے وابستہ اساتذہ اور دیگر حضرات، مثلا طالب علموں، منصوبہ سازوں اور انتظام کاروں وغیرہ کے پاس بھیج کر ان کے تاثرات حاصل کیے جاتے ہیں۔ تشخیص کاروں سے حاصل آگاہی یا فیڈ بیک کی مدد سے مقاصد کی اصلاح کی جاتی ہے۔ نصاب کی تیاری کے دوران دوسرا اہم کام مقاصد کی حصولیابی کے لیے تیار شدہ درسی مواد کی آزمائش ہے۔ طلبہ کے ایک خصوص گروپ پر ان مواد کو آزما کر ان سے ان کی دقتوں کے بارے میں آگاہی حاصل کی جاتی ہے، جس سے مواد کو اور بھی بہتر بنانے میں مدد ملتی ہے۔ ٹھیک اسی نصاب کی تیاری کے دوران اختیار کیے جانے والے تشخیصی ضوابط کو بھی آزمانے کی ضرورت پڑتی ہے، تاکہ حاصل ہونے والی معلومات کی بنیاد پر نصاب میں مزید ترمیم کی جا سکے۔ نصاب تعلیم کے نفاذ کے دوران تعین قدر، کسی بھی نصاب کی کامیاب عمل آوری کے لیے اس سے وابستہ عملے کی تربیت اور تمام ضروری سہولتوں اور وسائل کا اہتمام لازمی ہے۔ لہذا نصابی مواد میں ترامیم کے بعد یہ ضروری ہے کہ اساتذہ اور انتظام کاروں کو نصاب کی معقول عمل آوری کے لیے تیار کیا جائے اور انہیں تربیت دی جائے۔ نصاب کی عمل آوری کے مرحلے میں تعین قدر کے دو مقاصد ہوتے ہیں۔ الف، اسکولوں میں نصاب کی اثر آفری عمل آوری کے لیے ترمیم و اصلاح کے میدانوں کا پتہ لگانا۔ با، پیداوار یعنی تعلیم یافتہ افراد کی کیفیت پر گرفت۔ موجودہ صورتحال، نصاب کے تمام پہلوؤں کا نصابی منصوبے کے مطابق جائزہ لینا ضروری ہے، تاکہ ان اہم حصوں کی نشاندہی کی جا سکے جو نصاب میں شامل ہیں۔ مثلا نصاب کے مقاصد اور مضمون کی تمام خصوصیات کو ظاہر کرنے والی چیک لسٹ، تعلیم و آموزش کے عمل کو شروع کرنے کے لیے ضروری اساتذہ کی خصوصیات، تعلیم و آموزش کی بابت بنیادی مفروضات، نصاب کو عمل میں لانے کے لیے ضروری اضافی مواد اور سرگرمیوں میں ترتیب اور انجام دینے کے لیے نصاب کی تشکیل و تنظیم وغیرہ۔ نصاب کی فعالیت، نصاب کی فعالیت کے تعین سے مراد اس حد کا تعین ہے جس حد تک طلبہ معیار کو پہنچتے ہیں یا نصابی منصوبہ بندی کے مقاصد کو حاصل کرتے ہیں۔ اس طرح نصاب کی فعالیت یہ انکشاف کرتی ہے کہ نصاب معاشرتی نظام کے مقررہ مقاصد کی حصولیابی کے اہل ہیں یا نہیں۔ پروگرام کی قبولیت، نصاب کی فعالیت کا اندازہ لگانے کے علاوہ اس کی قبولیت کا اندازہ لگانا بھی ضروری ہے۔ یہاں قبولیت سے مراد یہ ہے کہ پروگرام کس حد تک پسند یا ناپسند کیا جاتا ہے۔ اس کے لیے طلبہ، اساتذہ اور منتظمین کے احساس و ادراک کا پتہ چلانا ضروری ہے۔ پروگرام کی کارکردگی، کارکردگی سے مراد نتیجہ اور محنت اور وسائل کے استعمال کا تناسب ہے۔ نصاب کی کارکردگی یہ ظاہر کرتی ہے کہ آیا نصاب انتہائی کفایتی انداز یعنی کم لاگت، کم وقت اور کم محنت و مشقت سے
مقاصد کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے قابل ہے یا نہیں۔ پروگرام کی کارکردگی کے فیصلے میں درپیش اہم سوالات حسب ذیل ہیں۔ کیا پروگرام کے نتائج بحیثیت مجموعی وسائل پر ہونے والے مصارف کی توجیہ کرتے ہیں؟ کیا تجویز کردہ نصاب سابقہ نصاب کے مقابلے میں زیادہ کارگر ہے؟ کیا طلبہ اور استاد کا وقت یا وسائل و مواد ضائع ہو رہا ہے؟ کسی مقررہ پروگرام کی کارکردگی کس طرح بڑھائی جا سکتی ہے؟ اگر آپ کو یاد ہوگا تو اس سے پہلے ہم نے سب سے پہلے والے خاکے میں تعین قدر کے لیے مائکرو لیول پہ باتیں کی تھی، جس میں ہم نے یہ سمجھنے کی کوشش کی تھی کہ کسی مضمون کا تعین قدر کس طرح کیا جا سکتا ہے۔ آئیے ہم اب ذرا اس کو وسیع نظر طریقے سے دیکھیں۔ لہٰذا ہم یہاں پہ یہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا یہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگر ہمیں کسی نصاب کا تعین قدر کرنا ہے تو اس میں اور کیا اضافی چیزیں شامل ہوتی ہے، جو آپ کو اس خاکے سے سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ اگر آپ اس خاکے کو دیکھیں تو آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ اس کے تعین کرنے میں، یعنی نصاب کی مجموعی فعالیت کا تعین قدر کرنے میں، جن حضرات شامل ہوتے ہیں یا جن لوگوں کو اپنا مشاہدہ پیش کرنا ہوتا ہے، ان میں طلبہ جنہوں نے کورس مکمل کیا اور برسر روزگار ہیں، ان کو کسی بھی طرح سے فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ ساتھ ہی ساتھ وہ آجرین یا کاروباری شخص جہاں پہ پروڈکٹ یعنی طلبہ، فارغ و تحصیل طلبہ اس میں جا کر کے اپنے ان نصاب کو آزماتے ہیں اور سوسائٹی کا ایک اہم حصہ بنتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ ماہرین نظام، ماہرین مضامین بھی ایک اہم رول ادا کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پرنسپل یا اساتذہ بھی ایک بہت اہم رول ادا کرتے ہیں، اور آخر میں جو کسی بھی طرح سے کم نہیں ہیں وہ ہیں ماہرین نصاب۔ ان تمام حضرات کا مکمل نصاب کی تعین قدر میں بہت اہم رول ہوتی ہے، اور آخر میں ثانوی تعلیم بورڈ کے امتحانی اکائی کے افسر انچارج بھی اس میں شامل کیے جاتے ہیں، اور ان تمام حضرات کے مشاہدے کو یا آبزرویشن کو تعین قدر کی رپورٹ کی تلخیصی اور تیاری میں شامل کیا جاتا ہے، اور انہی کی تیاریوں کی رپورٹ کو متعلق مضمون کی کمیٹی کو بھیجا جاتا ہے، جہاں سے یہ بین المضامین کمیٹی کے فیصلے تک محدود ہوتی ہے، اور اس بین المضامین کمیٹی کے فیصلے کے بعد یہ نظر ثانی کی جاتی ہے کہ آیا نصاب میں ترامیم کی ضرورت ہے یا نہیں۔ اس مائکرو لیول پہ کیریکولم ایویلویشن کے بعد آئیے اب ہم اس مضمون کے خلاصے کی طرف چلتے ہیں۔ اس اکائی میں ہم لوگوں نے جن اسباب کا مطالعہ کیا ہے وہ اس طرح ہیں: نصاب کو جدید بنانا، کسی مقررہ نصاب سے متروک جزیات کو خارج کرنا، نصاب کو زیادہ کارگر بنانا، عمل آوری سے متصور اور حاصل کردہ مقاصد میں فرق کو کم کرنا، نصاب تعلیم کے مخفی نصاب کو محسوس کرنا۔ ساتھ ہی ساتھ ہم لوگوں نے نصاب کے تعین قدر کے چار مقاصد کا بھی مطالعہ کیا ہے: موجودہ نصاب کی تشخیصی رپورٹ کی بنیاد پر نیا نصابی پروگرام تخلیق کرنا، جاری پروگرام کا جائزہ لینا، نصاب سے غیر مروجی مواد کو ہٹانا اور اسے حسب حالات بنانا، اس کی تحقیق کرنا کہ جاری پروگرام کتنا اثر آفری ہے۔ ہم لوگوں نے ان ذرائع کا بھی مطالعہ کیا جو نصابی نظر ثانی کے لیے اہم معلومات فراہم کرتے ہیں۔ ان کے علاوہ ہم نے نصابی تشخیص کے مختلف پہلوؤں کا بھی جائزہ لیا۔ عزیز طلبہ، اپنے علم میں اضافے کے لیے آپ ان کتابوں کا بھی حوالہ حاصل کر سکتے ہیں: نمبر 1، بھٹ بی ڈی اینڈ شرما ایس آر 1992، پرنسپلس آف کیریکولم کنسٹرکشن، دہلی، کنشکا پبلشنگ ہاؤس۔ نمبر 2، جنکنز ڈی 1976، کیریکولم ایویلویشن، ملٹن کینز، دی اوپن یونیورسٹی پریس۔ 3، ڈال آر سی 1986، کیریکولم امپروومنٹ، بوسٹن، ایلین بیکن۔ نمبر 4، ملہوترا ایم ایم 1985، کیریکولم ایویلویشن اینڈ رینیول، منیلا سی پی ایس سی پبلیکیشن۔
عزیز طلباء و طالبات، آج کے اس مضمون کا اختتام یہیں ہوتا ہے. اگلے ملاقات تک کے لیے اجازت دیجئے. خدا حافظ.